वफाकी हुकूमत का शहरियों को रिलीफ देने के लिए एक और इकदाम। मुल्क भर में लॉक डाउन में नरमी के बाद मखसूस कारोबार खोल दिए गए। इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, कारपेंटर और दर्जियों ने दुकानें खोल ली। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से जुड़े शोबाजात ने भी काम शुरू कर दिया। सिंध में ज़ाब्ता कार के तहत 52 फैक्ट्रियों को पैदावारी अमल शुरू करने की इजाज़त दे दी। खैबर पख्तूनख्वा में भी सीमेंट, सिरिया और मैकेनिक की दुकानें खुल गईं। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में ज़राई अजनास, तामीराती सामान और गोदाम भी खुल गए। साइंस सरकार ने लॉकडाउन के दौरान बड़ा रिलीफ दे दिया। सिंध में मुस्तस्ना इदारों के लिए एनओसी और अंडरटेकिंग की शर्त खत्म। कराची में कारोबारी इदारे, फैक्ट्रियां और रेस्टोरेंट बगैर कागज जमा कराए अपना काम शुरू कर सकते हैं। चारों सूबों में लॉकडाउन के दौरान काम की इजाजत मिलने पर जिंदगी की चहल पहल शुरू। मार्केटों में रौनकें लौट आईं। अवामी मकामात पर लोगों का हुजूम। सड़कों पर कहीं कहीं बदतरीन ट्रैफिक जाम। पुलिस तमाशाई बन गई। वज़ीर आज़म ने उलमाए कराम को मसाजिद व मदारिस के बिलों से मुताल्लिक ताउन की यकीन दहानी करा दी। तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा के साथ अहम बैठक। मदारिस के तुलबा, आइम्मा, मौज़िन को नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा। वफाकी हुकूमत का मुल्क भर में जुम्मे को यौम रहमत और तौबा मनाने का ऐलान। फिरदौस आशिक अवान का कहना है, उलमा ने हुकूमती कोशिशों को इस्लाम और इंसान दोस्ती का आईना करार दे दिया। ईसीसी इजलास में मसाजिद और मदारिस की यूटिलिटी बिलों पर गौर किया जाएगा। वफाकी वज़ीर मज़हबी उमूर ने वज़ीर आज़म और उलमा की मुलाकात को अहम संग मील करार दे दिया। अल्लामा नूरुल क़ादरी कहते हैं, नशिस्त बहुत तफसीली और कामयाब रही। उलमा ने 20 नुकाती ज़ाब्ता कार पर सख्ती से अमल कराने की यकीन दहानी कराई। मुल्क में कोरोना ने मजीद 17 जानें निगल ली। अमवात की तादाद 117 तक बढ़ गई। 420 से जायद केस रिपोर्ट। मुतासरीन की तादाद 8400 ऊपर जा पहुंची। कोरोना का पहला केस 26 फरवरी को रिपोर्ट हुआ था। पंजाब में मुल्क वायरस से 3700 और सिंध में 2500 से जायद मरीज जेर इलाज। खैबर पख्तूनख्वा में 1200 से जायद और बलूचिस्तान में 400 से जायद केस सामने आए। इस्लामाबाद में 180 केस रिपोर्ट हुए। जितना लोग नज़्म ज़ब्त रखेंगे उतना ही कोरोना से निमटना आसान होगा। वज़ीर आज़म ने कौम से एक बार फिर एहतियाती तदाबीर अपनाने की अपील कर दी। कहा, अवाम हत्युल इम्कान घरों में रहें। लोगों के नज़्म ज़ब्त से ही बंदिशों में नरमी मुमकिन हो पाएगी। चेयरमैन सेनेट ने सेनेट इजलास के लिए कौमी असम्बली का ऐवान मांग लिया। सादिक संजरानी का स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर को दरख्वास्त इरसाल कहा गया। कौमी असम्बली के ऐवान में समाजी फासला रख कर इजलास मुमकिन हो सकेगा। वफाकी काबीना की एक और अहम बैठक कल लगेगी। अक़लियतों के लिए कौमी कमीशन की तश्कील 9 की मंजूरी दी जाएगी। कोरोना वायरस के हवाले से इक़दामात पर काबीना को ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास का 5 नुकाती एजेंडा जारी। मुल्क भर से 2 करोड़ मास्क स्मगल करने के इल्जामात बेबुनियाद करार। चीन की दरख्वास्त पर 35 लाख मास्क भेजे गए। मास्क मुल्क में फेस मास्क की कमी नहीं। कोरोना अस्कुद नोटिस केस में वजारत सेहत ने रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी। मुल्क में कोरोना के मरीज 5000 हैं और खरबों रुपए खर्च हो गए। कोरोना अस्कुद नोटिस केस में चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। सेक्रेटरी सेहत को हाजी कैंप के दौरे का हुक्म दे दिया। मुल्क में कोरोना तेजी से फैल रहा है। मुस्लिम लीग नून ने इंसदाद कोरोना से मुताल्लिक कौमी हिकमत अमली के लिए ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का मुतालबा कर दिया। पंजाब में असम्बली में इजलास बुलाने के लिए करारदाद पेश।
صحت یاب مریض کا پلازما دیگر صوبوں کو دینے کو تیار ہیں، ڈاکٹر طاہر شمسی کا اعلان، کہا رواں ہفتے لاہور، پشاور اور سکھر سے کلیکشن شروع ہونے کی امید ہے، پلازما تکنیک پروٹوکول سے عالمی ادارہ صحت کو آگاہ کر دیا۔ پاک فوج نے دشمنوں کا ایک اور بزدلانہ اقدام ناکام بنا دیا، شمالی وزیرستان میں چیک پوسٹ پر حملہ کرنے والے 5 دہشت گرد مارے گئے، حوالدار جام شہادت نوش کر گیا، 3 جوان زخمی۔ دبئی میں پھنسے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے قومی ایئر لائن کی فیری پروازیں روانہ، PIA کے 4 پروازیں دبئی سے کراچی پہنچیں گی، دبئی سے مجموعی طور پر 1200 پاکستانیوں کو وطن لایا جائے گا۔ افغانستان میں پھنسے پاکستانیوں کو لانے کے لیے اقدامات تیز، تورخم اور چمن بارڈر ہفتے میں 2 بار کھولے جائیں گے، 800 پاکستانیوں کو جلد از جلد وطن واپس لایا جائے گا، تمام مسافروں کو ٹیسٹنگ کے مرحلے سے گزرنا ہوگا۔ قومی احتساب بیورو نے آٹا اور چینی سکینڈل پر کارروائی کا فیصلہ کر لیا، ذرائع کا بڑا دعویٰ، کہا گیا آٹا اور چینی بحران پر پرائم میگا سکینڈل ہے، اربوں روپے کی ڈکیتی پر نیب خاموش تماشائی کا کردار ادا نہیں کر سکتا۔ IMF نے پاکستان کے لیے ریپڈ فائنانس کی منظوری دے دی، عالمی مالیاتی ادارے کا ترسیلات زر میں بڑی کمی کے خدشے کا اظہار، IMF کی مقامی نمائندہ کا کہنا ہے قرض پروگرام کے باعث کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم ہو رہا ہے۔ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان حکومت کو ملک گیر لاک ڈاؤن ختم کرنے کے لیے 3 روز کی مہلت دے دی، حکومت نے کاروباری سرگرمیاں مکمل طور پر بحال نہ کی گئی تو از خود اقدامات پر مجبور ہوں گے۔ مسلم لیگ نون نے حمزہ شہباز کی رہائی کے لیے مہم چلانے کا فیصلہ کر لیا، نیب کی جانب سے لگائے گئے الزامات من گھڑت اور بے بنیاد ہیں، لیگی رہنماؤں نے پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کی گرفتاری کو سیاسی انتقام قرار دے دیا۔ علی کالونی والٹن لاہور میں لاک ڈاؤن کے دوران بڑا دھاکہ پڑ گیا، ڈکیت گھر سے 2 کروڑ روپے مالیت کا سامان لے اڑے، مکین غیر ملکی کرنسی، جیولری اور اہم ساز و سامان سے محروم، پولیس کی تحقیقات شروع۔ سندھ پولیس میں بھارتی خفیہ ایجنسی کے لیے کام کرنے والا پولیس افسر گرفتار، حساس ادارے کی گلستان جوہر میں کارروائی، دستی بم برآمد، ملزم شہزاد پرویز کو محمود صدیقی گروپ کی جانب سے بھاری رقم فراہم کی جا رہی تھی، پولیس کا دعویٰ۔ ملک میں کبھی نہ ختم ہونے والے پولیو کے وار جاری، سندھ و بلوچستان میں مزید ایک کیس سامنے آ گئے، خیبر پختونخوا میں 14 ماہ اور پشین میں 8 ماہ کا بچہ پولیو کا شکار، رواں سال کیسز کی کل تعداد 41 ہو گئی۔ لاک ڈاؤن والے ممالک میں لوگ نمازیں گھروں میں ادا کریں، رمضان المبارک کی عبادات بھی گھروں میں ہی ادا کی جائیں، سعودی علماء کونسل کا اعلامیہ جاری، وائرس سے بچاؤ کے لیے اقدامات کی اپیل۔ عالمی وبا عالمی سپر پاور کے لیے قیامت خیز ہو گئی، ہلاکتوں کی تعداد 40,000 سے تجاوز کر گئی، متاثرہ افراد کی تعداد 7.5 لاکھ سے اوپر جا پہنچی، صدر ٹرمپ نے ریلیف پیکج پر جلد ڈیموکریٹکس کے ساتھ اتفاق ہونے کا عندیہ دے دیا۔ اٹلی، اسپین، فرانس، جرمنی اور برطانیہ میں کورونا سے ہلاکتوں میں نمایاں کمی نظر آنے لگی، مریضوں کی تعداد میں تیزی کو بھی بریک لگ گیا، کئی یورپی ممالک نے آج سے لاک ڈاؤن میں نرمی کا اعلان کر دیا۔ خلیج فورس میں ایران اور امریکہ آمنے سامنے، ایرانی کشتیوں نے خلیج فورس میں امریکی جہاز کا گھیراؤ کر لیا، ایرانی پاسداران انقلاب کی امریکہ کو خلیج فورس اور خلیج امان میں عالمی قوانین کی خلاف ورزیوں سے باز رہنے کی دھمکی دے دی۔
ترکی اور سعودی عرب کے درمیان سائبر وار، سعودی عرب اور امارات میں ترک ویب سائٹ بند کرنے پر ترکی کا بھی رد عمل، اپنے ملک میں سعودی ویب سائٹس بلاک کر دیں، کشیدگی میں اضافے کا خدشہ بڑھ گیا۔ کورونا دنیا کی معیشت کے لیے بھی مہلک ثابت ہونے لگا، خام تیل کی قیمتیں ایک بار پھر بڑھ گئیں، قیمتوں میں 20% تک کمی سے قیمت $15 فی بیرل سے نیچے آ گئی، معیشت کا بھٹا بیٹھنے کا خدشہ بڑھ گیا۔ اور کورونا کا خوف انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں میں بھی پھیلنے لگا، مہلک وائرس سے بچنے کے لیے جانوروں نے بھی ماسک پہن لیے۔